बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। डोनाल्ड ट्रंप को इस जंग में बहुत ज्यादा जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ रहा है। उसको समझ नहीं आ रही कि मुझे अब क्या करना चाहिए, क्योंकि ना तो कोई मुल्क उसकी मदद करने को आ रहा है और ना ही उसको फेस सेविंग मिल रही है और ना ही उसके साथ कोई मुज़ाकरात करने के लिए तैयार है। और अब खुद से ही उसने, वो जिस तरह से कहते नहीं अपने मुंह से मियां मिठू बनना, अब उसने खुद से ही अपनी तारीफें करना शुरू कर दी हैं कि जी मैंने बड़ा कमाल कर दिया, मैंने तबाह बर्बाद कर दिया, मैंने उन्हें मट्टी का ढेर बना दिया, मैंने उनकी हर चीज तबाह कर दी, मैं जंग जीत गया, मेरे मकसद पूरे हो गए। लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। देखिए, बात असल में वो होती है ना जो कोई न्यूट्रल बंदा करे। ट्रंप के अलावा अगर कोई मुल्क इस बात को तस्लीम करे, कोई सहाफी इस बात को तस्लीम करे, कोई दुनिया का बंदा डोनाल्ड ट्रंप के अलावा या अमेरिका के अलावा इस बात को तस्लीम करे कि हाँ जी बिल्कुल ठीक है, इसराइल और अमेरिका ने मिलकर ये जो जंग शुरू की थी इसमें इन्हें बड़ी कामयाबी मिल गई है और इनके जो मकासद थे उन्होंने वो हासिल कर लिए हैं। ना तो इनका कोई मकसद हासिल हुआ और ना ही इनको कोई फेस सेविंग मिल रही है और ना ही ईरान इनके साथ बातचीत करने के लिए तैयार है। और अब डोनाल्ड ट्रंप ने ये कह दिया है कि मेरे साथ मुज़ाकरात कर लो, मेरे साथ कोई मुआहदा कर लो, अगर नहीं भी मेरे साथ मुआहदा करेंगे तो मैं अपना मकसद हासिल कर चुका हूं और 2 से 3 हफ्ते के अंदर मैं इस जंग से निकल जाऊंगा। अच्छा, यहां पहला सवाल ये पैदा होता है कि भाई अगर तुम जंग जीत चुके हो तुम्हारे मुताबिक, या तुमने अपना कोई मकसद हासिल कर लिया है तुम्हारे मुताबिक, या तुमने ईरान को तबाह कर लिया है तुम्हारे मुताबिक, तो फिर तुम बातचीत क्यों करना चाहते हो? फिर तुम मुज़ाकरात क्यों करना चाहते हो? फिर तुम ईरान के तरले मिन्नते क्यों कर रहे हो कि मेरे साथ बैठ जाओ, डील कर लो, मुज़ाकरात कर लो? भाई तुम जंग जीत गए हो तो ऐलान करो मैं जंग जीत गया हूं, बात खत्म। फिर मुज़ाकरात की बात और मिन्नते तरले करने की बात की तो कोई जस्टिफिकेशन ही नहीं है। अब डोनाल्ड ट्रंप ने आज कुछ अहम बातें की हैं, वो मैं जरा आपके सामने रखता हूं। व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने दावा किया कि ईरान में रजीम चेंज पहले ही हो चुकी, हमारा असल मकसद रजीम चेंज नहीं बल्कि ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने से रोकना था और यह हदफ हासिल हमने कर लिया है। अच्छा, पहले ये बंदा कहता था कि ईरान के अंदर मेरा एक मकसद ये भी है कि मैं वहां पे रजीम चेंज करना चाहता हूं। अब ये बंदा कहता है कि रजीम चेंज करना मेरा मकसद नहीं था। भाई रजीम चेंज तुमने की है, कौन इस बात को मानेगा? रजीम चेंज तो नहीं हुई। वो एक उनका सुप्रीम लीडर शहीद हो गया तो उनका अपना ही एक नया सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का अपना बेटा आ गया। तो उस रजीम चेंज करने में तुम्हारा कोई किरदार नहीं है और ना ही इसमें तुम्हारी कोई कामयाबी है। तुमने तो ईरान के लोगों को भड़काने की बड़ी कोशिश की थी कि जी ये हुकूमत तुम्हारी दुश्मन है, इसके खिलाफ बगावत कर दो, सड़कों पे आ जाओ, एहतजाज करो, इस हुकूमत के ऊपर कब्जा कर लो। तुम्हारे कहने के मुताबिक ट्रंप साहब कोई एक बंदा भी सड़क पे नहीं आया, उसने अपनी हुकूमत के खिलाफ नारा नहीं लगाया, बगावत नहीं की। लेकिन लाखों की तादाद में लोग सड़कों पर जरूर निकले थे, लेकिन इजराइल और अमेरिका के खिलाफ नारे लगाए थे, इन दोनों ममालिक के खिलाफ, और नारे लगाए थे अपनी हुकूमत की फेवर में। तो तुम्हारा ये जो ख्याल है ना कि मैंने रजीम चेंज कर दी, मैं रजीम चेंज करना चाहता था, रजीम चेंज करना मेरा मकसद नहीं है, वट एवर जो कुछ भी है, रजीम चेंज करने में तुम्हारा कोई किरदार नहीं है। और जहां तक तुम ये बात करते हो ना कि ईरान को हमारा मकसद जोहरी हथियार बनाने से रोकना था, वो हम कामयाब हो चुके, तो भाई तुमने पिछले साल जून में जब ईरान के ऊपर हमला किया था उस वक्त भी तुम्हारा बयानिया यही था कि मैंने ईरान की जोहरी तनसीबात को तबाह कर दिया, अब ये कई साल तक एटम बम नहीं बना सकेंगे। उस वक्त तो तुम्हें फेस सेविंग मिल गई थी, लेकिन अब मसला यह पैदा हो गया है कि जोहरी तनसीबात को तुम तबाह नहीं कर पाए। अगर तुमने तबाह किया होता तो उसका तुम्हारे पास कोई ना कोई सबूत होता। इस मकसद में भी तुम बुरी तरह से नाकाम हो गए हो और अब तुम्हें यह भी जस्टिफिकेशन नहीं मिल रही कि मैंने इनकी जोहरी तनसीबात को तबाह कर दिया, क्योंकि दुनिया को पता है तुम्हारे पास इस हवाले से कोई सबूत नहीं है। अमरीकी सदर ने कहा कि 2 से 3 हफ्तों में ईरान जंग से निकल जाएंगे, मुमकिन तौर पर इससे पहले डील हो सकती है। भाई डील तो कोई नहीं हो सकती, डील कोई नहीं होनी। ईरान ने 2-3 बातें बड़ी इंपॉर्टेंट की हैं। नंबर 1 तो ये कि अमेरिका के साथ मेरे बराह रास्त कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। नंबर 2, जो मुतालबात वाया पाकिस्तान ईरान के पास आए थे वो ईरान ने मुकम्मल तौर पर
ریجیکٹ کر دی ہیں. اور نمبر 3 ایران نے کہا کہ ہمارے یہ فلاں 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 مطالبات ہیں وہ پورے کرو گے تو جنگ بندی ہوگی، اور اس وقت تک جنگ بندی نہیں ہوگی جب تک درمیان میں کوئی مضبوط گارنٹی نہیں آئے گی. اچھا، ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے ساتھ مذاکرات ضروری نہیں اور امریکہ اپنی مرضی سے جنگ کا خاتمہ کر سکتا ہے. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اگر تمہارا بیانیہ ہے کہ تم جنگ جیت چکے ہو یا تمہارا مقصد حاصل ہو چکا ہے تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تم بات کیوں کرنا چاہتے ہو، تم مذاکرات کیوں کرنا چاہتے ہو، کیوں کوئی ڈیل یا کوئی معاہدہ کرنا چاہتے ہو. جیت گئے ہو تو جیت گئے ہو، پھر مذاکرات کرنے کا تو کوئی مطلب ہی نہیں نہ بنتا. ٹرمپ نے کہا کہ امریکہ اپنی مرضی سے جنگ کا خاتمہ کر سکتا ہے اور واشنگٹن کے پاس ایسے تمام آپشن موجود ہیں جس کے ذریعے بغیر کسی معاہدے کے بھی فوجی کارروائی روکی جا سکتی ہے. اچھا، میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ کو اس جنگ میں جس حد تک ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑا ہے نا، شاید اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. بھائی تم اگر کامیاب ہو تو تم آج تک آبنہ ہرمز کو نہیں کھلوا سکے، آج تک ان کی جوہری تنصیبات کو تم تباہ نہیں کر سکے، ان کے میزائل پروگرام کو تم ختم نہیں کر سکے، وہاں پر تم رجیم چینج نہیں کر سکے. تم نے پوری دنیا کو ریکویسٹ کی. اس سے بڑی ناکامی اور کیا ہو سکتی ہے کہ تم نے پوری دنیا سے ریکویسٹ کی کہ آؤ میری مدد کرو، نیٹو کے ممالک آؤ میری مدد کرو، لیکن تمام ممالک نے تمہارا ساتھ دینے سے انکار کر دیا. بلکہ آج بھی کیر سٹارمر جو کہ برطانیہ کا وزیر اعظم ہے، اس نے سٹیٹمنٹ دی ہے کہ بھائی میں اپنی قوم کو جنگ میں نہیں دھکیل سکتا، یہ جنگ ہماری جنگ نہیں ہے، میں امریکہ کی ڈونلڈ ٹرمپ کی مدد نہیں کر سکتا اور اس جنگ کے ساتھ ہمارا کوئی واسطہ نہیں ہے. تو پھر ٹرمپ کو یہ بات بری لگتی ہے کہ دیکھیں جی یہ نیٹو کے ممالک، ہم نے ان کی مدد کی، ہم نے ان کے اوپر اتنے پیسے خرچ کیے، میں نیٹو کا حصہ نہیں رہوں گا، میں اب آئندہ ان کی مدد نہیں کروں گا. تو بھائی تمہاری اس سے بڑی شکست اور کوئی ہو نہیں سکتی کہ تمہارا ایک تو کوئی مقصد کامیاب نہیں ہوا، تم نے پوری دنیا کو ریکویسٹ کی کہ میری مدد کرنے کو آؤ، لیکن تمہاری مدد کرنے کو کوئی نہیں آیا، اور دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ جنگ ہماری جنگ نہیں ہے. اچھا، یہاں ایک بڑی زبردست بات یہ بھی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ تو غلطی کر بیٹھا، بیوقوفی کر بیٹھا، اسرائیل غلطی کر بیٹھا، لیکن دنیا یہ بات سمجھتی ہے کہ جنگوں سے مقاصد حاصل نہیں کیے جا سکتے. میں سمجھتا ہوں کہ جن ممالک نے ڈونلڈ ٹرمپ کی مدد کرنے سے انکار کیا ہے کہ ہم اپنی قوم کو اس تباہی بربادی میں اس جنگ میں نہیں دھکیل سکتے، انہوں نے بہت اچھا اور بہت شاندار فیصلہ کیا ہے. اچھا، ٹرمپ نے کہا کہ ایران اگلے 4 سے 5 سال تک جوہری ہتھیار نہیں بنا سکے گا. جب وہ جوہری ہتھیار بنانے کے قابل ہوگا تو امریکہ میں پھر میرے جیسا کوئی صدر آئے گا اور پھر ایران کو تباہ کر دے گا. چلیں جی، سارے بندے تمہارے جیسے تو پاگل نہیں ہوتے کہ بلا وجہ کسی جنگ کو شروع کر دیں. تم ایٹم بم بناؤ تو وہ جسٹیفائیبل ہے، اسرائیل ایٹم بم بنائے تو وہ جسٹیفائیبل ہے، کوئی اسلامی ملک کا ایٹم بم بنائے تو وہ جسٹیفائیبل نہیں ہے. ایران کے اوپر تم بمباری کر رہے ہو کہ اس کو ہم ایٹم بم نہیں بنانے دیں گے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو تمہارے پاس ہے وہ کیوں ہے؟ تم ایران کو یہ کہتے ہو کہ یہ پاگل لوگ ہیں، ان کا کچھ پتا نہیں، یہ امریکہ اور اسرائیل کے خلاف نعرے لگاتے ہیں، یہ ہمارے اوپر حملہ کر سکتے ہیں، اگر ان کے پاس ایٹم بم ہوتا تو یہ اسرائیل کے اوپر اب تک ایٹم بم پھینک چکے ہوتے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تمہارے پاس ایٹم بم تھا اور دنیا کی تاریخ میں سب سے پہلا ایٹم بم تم نے چلایا، بلکہ 2 چلائے، ہیروشیما اور ناگاساکی میں. تم کہتے ہو کہ ایران کے پاس ایٹم بم نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، مان لیتے ہیں آپ کی بات، لیکن اسرائیل کے پاس جو ایٹم بم ہے وہ کیوں ہے؟ اگر ایران کے پاس نہیں ہونا چاہیے تو اسرائیل کے پاس بھی نہیں ہونا چاہیے. یہ جو امریکہ کی پالیسی ہے نا کہ ایران کے پاس ایٹم بم نہیں ہونا چاہیے، ان کے پاس میزائل ٹیکنالوجی نہیں ہونی چاہیے، یہ 100% غلط ہے. اور اب ٹرمپ جو مرضی کرتا پھرے جی، تباہ کر دیا، برباد کر دیا، بحریہ، فضائیہ، دفاعی نظام، ان کی افواج، سب کچھ ہم نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا. ہم نے ان کو اتنا نقصان پہنچا دیا کہ 15-20 سال اب انہیں لگ جائیں گے جتنا نقصان ہوا ہے اس کو پورا کرتے کرتے. تو آپ سے سوال ہے کہ آپ کا کون سا مقصد حاصل ہوا؟ پورے خلیج پہ جہاں پر تمہارے بیسس موجود تھے ان کو تو ایران نے نقصان پہنچا دیا. اسرائیل کا حال دیکھ لو، وہاں پر کس حد تک تباہی اور بربادی کے مناظر ہیں. مختصر بات ہے، پوری دنیا یہ بات جانتی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جنگ غلط طور پر شروع کی تھی اور غلط طور پر اس میں پھنس گیا. اب اس کو کوئی وجہ نہیں مل رہی کہ میں کیا کہہ کے یہاں سے نکلوں. اور پوری دنیا یہ بات جانتی ہے کہ ایران کے پاس بے شک محدود وسائل تھے لیکن وہ جنگ جیت چکا ہے. امریکہ، اسرائیل بے شک ان کے پاس
زیادہ وسائل ہیں، اس کے باوجود وہ جنگ ہار چکے ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔